گوجرانوالہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر چیئرمین ابتدائی رسول اکلیسیا آف پاکستان پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف نے 15 سال قبل گوجرانوالہ میں 1 اگست کو مسیحیوں پر ہونے والے ظلم و بربریت اور زندہ جلائے جانے کے واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے کہا کہ گناہ گاروں کو سزا نہ ملنا ریاست کا مسیحی برادری کے ساتھ امتیازی سلوک ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے یاد ہے کہ اس دن میرا سیالکوٹ میں ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور مجھے اپنی پسلیوں کے ٹوٹنے کا درد نہیں ہوا جتنا اداروں کا محب وطن مسیحی کے ساتھ ظلم کے وقت خاموش تماشائی بننے کا درد محسوس ہوا۔ سانحہ گوجرا ایک دردناک واقعہ ہے جس میں انسانوں کو زندہ جلایا گیا، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن افسوس وقت کے حکمرانوں، ذمہ داروں اور ریاستی اداروں نے آج تک ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی مناسب اقدامات نہیں اٹھائے۔ نہ مجرمان کو سزا دی گئی، اس واقعے کے بعد بھی مسیحی برادری کئی سانحات کا شکار ہو چکی ہے اور ابھی تک سلسلہ جاری ہے۔ کوئی قانون سازی کرنے کو تیار نہیں، سانحات کو جنم دینے والوں کو کس طرح کیفر کردار تک پہنچایا جائے اس کے بارے کسی ادارے، علماء، سیاستدانوں، اکثریتی برادری نے کبھی سر نہیں جوڑے، بس وقتی طور پر مٹی پاؤ پالیسی کو ہی آگے بڑھایا ہے۔ پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف نے مزید کہا ہے کہ انسانیت کا درد رکھنے والی مسلم اکثریتی برادری، علماء کرام، سیاستدانوں، مسیحی اداروں، اعلیٰ عدلیہ، وکلاء، صحافی، ہر مکاتب فکر کے لوگوں کو دہشت گردی کی روک تھام، اقلیتوں کے حقوق اور تحفظ کو یقینی بنانے میں مثبت کردار ادا کرنا ہوگا، تاکہ پھر کوئی شانتی نگر، سانگلہ ہل، جوزف کلونی، یوہن آباد، جڑا والا، مجاہد کلونی، اسلام آباد، کوئٹہ جیسے سانحات جنم نہ لے اور پیارے وطن پاکستان کا نام بدنام نہ ہو۔ یہاں یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ مسیحی گردار یا گستاخ نہیں، محب رسول، محب وطن تھے اور رہیں گے۔